الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام دائرين بلند آواز یا رسول اللہ میرے بھائیو اساں تساں جس کانفرنس وچ شریک ہویا واقعی اس شرکت نو حضور شیخ الاسلام نے قبول فرمایا جو اساں حاضری دی توفیق عطا فرمایا اگر وہ حاضری توفیق نہ دیندا تے اساں کوئی نہ سی آ سکدے اس دا ایک واقعہ میں اے بھی عرض کردا ہوں کہ ایک شخص جس نے تیاری کیتی کہ میں خواجہ غریب نواز دے عرس پاک تے حاضر ہونا وہ زمانہ گھوڑے دا وہ گھوڑے تے سوار ہویا سفر اختیار کیتا منزل ب منزل طے کرتے ہوئے ایک جگہ تے پہنچیا ایک سراہ دے وچ اس قیام کیتا ہے خواب جو دیکھدا کہ حضور خواجہ غریب نواز تشریف فرمائیں تو ایک مرچی وڈی ساری لسٹ لے کے کھلوتا بڑے توجہ نال سنی گل او نا پوچھ کے نال اجازت لیندا ہے کہ حضور اس دفعہ حضور دے عرس پاک تے انہوں حاضری دی اجازت ہے آپ فرمائیں انہوں اجازت ہے اجازت فرمائیں دے آنے فرمائیں دے آنے او خواب ہی دیکھ رہا تھے جس سے وقت میرے نام آیا تھا حضور فرمائیں نہیں اس دفعہ رہی اگلے پھر اس نام میرے کٹ چھوڑے ہیں میں بڑا حیران ہویا کہ میں تو گھروں تیار ہو کے آیا گھوڑا بھی ہے میرے کول زادراہ بھی ہے میرے کول تو میں تیاری بھی کر کے آیا ایک منزل بقایا رہ گیا اجمیر شریف میں کیوں نہ حاضر ہو سکوں اس خیال صبح اٹھا ہے دروغہ جیل آیا اس کو گرفتار کر لیا انہوں جیل بھیج دیتا پورا سال گزر گیا اس کو یہ نہیں پوچھا گیا کہ تم غلطی کیڑی کیتی ہے جس نال سزا ملی پھر وہی تاریخ وہی واقعہ اس دیکھا خواب خواجہ غریب نواز فرمائیں میرے نام بعد جہاں اس کو بلا لے میں پہلے تو بھی زیادہ حیران ہوا کہ جس لیے میں آزاد ہوں اس لیے میں نہیں جا سکیا تے ہن میں گرفتار ہاں میں اپنی غلطی دے گناہ دی نہیں پتہ تے آپ فرمائیں کہ نہیں انہوں بلا لے صبح وہی دروغہ جیل آیا بادشاہ دے طرف تاش تحائف لے ہوئے سونے دی عرفیاں اور اس طریقے نال چیز لے کے حاضر ہوندا ہے اور آخدا کہ باہر حضور ایک گھوڑا بھی تیار ہے آپ واسطے جیڑے آپ دی شکل دا ڈاکو آ وہ رات گرفتار ہو گیا آپ باعث طور سے سبری کر دیا باعث طور سے سبری کر دیا آپ فرمایا سونے دی اشرفیاں دے پیسے دے اے ہر شاہ تو لے وائیں گھوڑا میں دے جوز اتے میں سوار ہو کے خواجہ غریب نواز بارگاہ آئی حاضر ایسا تو میں عرض کرتا ہوں کہ بڑے دوروں دوروں میرے بھائی اس گرمی دی شدت وچ اس پاک کانفرنس سے حاضر ہوئے ہیں اور وہ مبارک دے مستحق ہیں اور وہ بھی مبارک دے مستحق ہیں جنہوں نے اس کانفرنس دا انتظام کیتا اہتمام کیتا وہ بھی مبارک دے مستحق ہیں آج جس جگہ تے تسا جانتے ہو نعرہ لگتا ہے کہ لجپالے لجپال مانا کسی نے نہیں پتا کہ لجپال کس بات ہے کسی نے نہیں پتا ایک شخص حضرت پیر پٹھان خواجہ شاہ سلیمان توسوی غریب نواز کی بارگاہ آج حاضر ہویا عرض کردا غریب نواز یہ سچ ہے کہ جو بابا صاحب کے آستان تے حاضر ہوندا ہے وہ جنتی ہوندا آپ فرمایا کہ حضرت بابا صاحب کا تو بہت بڑا مقام ہے بہت بڑی ہستی ہو
جنتی تو وہ بھی ہوگا جڑے فقیر دے ٹبے تے آوے گا جڑے فقیر دے ٹبے تے آوے گا جنتی تو وہ بھی ہوگا اور دوسرا جملہ بڑا پیارا بڑا سیاحنا وہ بھی غلام ہاتھ بن کے آتا غریب نواز میرے جا بدبخت بھی جنتی ہو گئے سی آپ فرمایا کہ بدبخت اتنا آسی کیوں اے چیز سوچن دی یہ لج پالی کہ پہلے بدبختی ختم پھر جنتی بناونا اس کام میں یہ لج پالی ہے میرے بھائیو حضور شیخ الاسلام غریب نواز خواجہ محمد قمر الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگے میرے بزرگ فرما چکے ہیں کہ علم فقر ولایت بزرگی یہ سب چیزاں حضور شیخ الاسلام کے اوپر نال کر دیا کہ ساری نسبت اسلام اتنی بڑی ہستی اور آپ نو یہ لقب اصل تو نہیں دیتا یہ لقب اللہ تعالیٰ دے طرف محبوب زبریہ دے طرف عطا ہویا کہ اے شیخ الاسلام دنیا تے مشہور ہو گیا شیخ الاسلام دوسری گل میں ایک عرض کر سک کہ پیر او نہیں ہوندا میں اس وہابی یا کو دیو بندی یا کوئی بلا کو لیکن میں آواز بلند رکھتا کہ پیر او نہیں ہوندا کہ جس دی نظر مرید جیب دیتے ہو او نہیں پیر ہوندا پیر تو وہ ہوندا شیخ الاسلام جیا کہ جس دی نظر مرید دے دل دیتے ہوندی ہے کہ دے دل نو پاک کیویں کرنا یہ جو دل نو پاک کیویں کرنا اور اس دل نو نبی پاک دی ذات دی طرف موڑنا کیویں ایک نبی پاک نے بہت بڑا مرتبہ عطا فرمایا حضور شیخ الاسلام نو کہ جس وقت حضور دی اے اپنے زبان مبارک نال سنایا اور بھی لوگوں نے سنے سی کہ آپ فرمایا کہ میں ڈھول دی آواز تو ایویں چڑ جی ہوتی ہے کہ بڑا زور کا آواز ہے تو ہوں تو صحیح نہیں ہے میں ایک جگہ سے پہنچیا ایک شادی دے وچ مرولہ شریف ایک شادی آئی مولانا محمد حسین صاحب دی دوپہر دی روٹی کھا کے میں ستا ہوں توجہ ہے نا تھوڑی تھوڑی دوپہر دی روٹی کھا کے میں ستا ہوں تے میں نبی پاک دی زیارت ہوئی نبی پاک دی زیارت ہوئی ہے تے اگے اگے ڈھول وگدے ویسے وگدا نہیں آ کیا اگے اگے ڈھول وگدے ویسے مطلب ایک تو زیادہ تے نبی پاک تمام انبیاء سمیت ساری امتوں نو بخشا کے نہیں جا ساری جتنے انبیاء دی امت ہیں نبیوں دی امت ہیں انہاں نو بھی نبی پاک بخشا کے لے گئے پھر حضور شیخ الاسلام فرمائیں ہیں کہ قمر الدین اپنے غلام سنبھال لے نہیں اپنے غلام سنبھال لے نہیں میں عرض کی تھی یا رسول اللہ سارے حاضر سارے حاضر نبی پاک نے فرمایا خیال کرے کوئی تیرا غلام رہ نہ تیرا غلام رہ نہ ہوئی یہ ہے اس لجپال دی لجپالی کہ اصل اللہ تعالی نے نبی پاک دی امت دی طرف یہ تو بہت بڑا کرم ہے کہ نبی پاک دی امت ہون تا نبی بھی ریسا کر دیا عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا علماء کرام تشریف فرمایا ناظر سامنے بیان کرنا شرم آتی ہے کہ آخری نبی دے جتیاں دے تسمے کھولنے دی میں لیاقت نہ رکھتا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انہوں نے انہوں کی امتوں نے بھی بخشا کے لے جانے اپنی امت نے بخشا کے لے جانے یہ اس نبی دے کرم ہے اللہ تعالیٰ دا کرم ہے کہ سن اپنے محبوب دی امت ہی اس پیدا فرمایا دوسرا کرم دیکھو
اللہ تعالیٰ دا کہ اصل پیر عطا فرمایا تو شیخ الاسلام دیا پیر فرمایا جڑے دنیا جو دی مثال کوئی نہیں مانگا. میرے بھائیو اللہ تعالیٰ تھانو مینو اپنے پیر دے دسے ہوئے کلمات اتے عمل کرنے توفیق عطا فرمایا. آمین. بہتر تو تسا کر کے آندے ہو کر دے راسو. ایک گل میں حضور دی ہو رہی فرمائی کہ کئی لوگ آکھ دین کہ پیر سیال دا فیض ہون نہیں, پیر سیال دا فیض ہون نہیں. میں تھن اے مئی سالے تے عرس دے موقع تے پیر سیال عرس دے موقع تے آپ نے ارشاد فرمایا فرمانے کہ کئی لوگوں میں شک ہے کہ فیض پیر سیال دا ہون نہیں, پیر سیال اس دنیا تے نہیں ہون, فیض کس طرح ہو سکتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تساں ایتھے آؤ نا حضور دی بارگاہ اے جھولی اڈو فیض قیامت تک اوتے جاری سالی ملتی ہے اگر پیر سیال میرے علی شاہ جی بنا سکتے ہیں, حیدر شاہ صاحب بنا سکتے ہیں, مولانا ودیب صاحب بنا سکتے ہیں, اذان غلام ہی بنا لیں تو بڑی اساڑی نسبت پیر سیال غریب نواز دے غلامی دے. اور دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سانے غلامی نصیب رکھے اور حضور دے کلمات مرفوضات اتے عمل کرن دی چلن دی بھی توفیق عطا فرمائے. آخر میں ایک دعا بندہ ہونا ہوں تو سب بھی آمین کرو. اللہ تبارک و تعالی ہر مریض میں شفا کاملہ عطا فرمائے, بے روزگاروں نو نیک روزگار عطا فرمائے, بے اولاداں نو اولاد نرینہ عطا فرمائے, اور اسن اپنے پیر دے دسے ہوئے کلمات تے عمل کرن دی توفیق. السلام علیکم. مصطفیٰ جان رحم پہ بے حد سلام, شمع بزم ہدایت پہ بے حد سلام, شمع بزم ہدایت پہ بے حد سلام, جن کی ہر ہے ادا سنت مصطفیٰ, کمرے دی کمرے ملت پہ حد سلام. ایک کیمرے اور بند کر لیں دوست, مہربانی کر سکتے ہیں.